مقدس پناہ میں نہ ہو ماتم کا مقدس نذرانہ پیش کرنے کے لیے آمادہ ہو چکی ہے۔ حضرات، اس انجمن کے بعد انجمن کوثریہ کے ممبران نوحہ خانی اسی نازنی کے لیے آمادہ رہیں گے۔ انجمن کوثریہ کے بعد ایک مجلس ہوگی جسے خطاب فرمائیں گے عالی جناب عزت مآب مولانا خطیب عالی محمد جناب ڈاکٹر سید قمر عباس صاحب قبلہ، اور مجلس کے بعد شبیہ تابوت اور علم مبارک برآمد ہوگی جس کے ہمراہ انجمن حسینیہ کے ممبران نوحہ خانی اسی نازنی کریں گے۔ ماتم حسین۔ Thank you.
Yeah.
خاص سماعت فرمائیں گے۔ کیا عالم غربت ہے اے داشت بلا تجھ پر، عالم غربت ہے اے داشت بلا تجھ پر، تلوار سی سکتی ہے روتی ہے تڑپتی ہے، تلوار سی سکتی ہے روتی ہے تڑپتی ہے، خاص بند سماعت فرمائیں گے ذرا۔ Take it.
वक्ता समाज फरमाएंगे। Thank you.